कुरान का पैगाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سورۃ الہمزہ جو مکی سورت ہے اور اس میں 9 آیتیں ہیں۔ ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ۔ بڑی خرابی ہے ہر ایسے شخص کی جو عیب ٹٹولنے والا غیبت کرنے والا ہو، جو مال کو جمع کرتا جائے اور گنتا جائے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس سدا رہے گا۔ ہرگز نہیں، یہ تو ضرور بالضرور توڑ پھوڑ دینے والی آگ میں پھینک دیا جائے گا، اور تجھے کیا معلوم کہ ایسی آگ کیا ہوگی۔ نار اللہ الموقدہ اللہ تطلع علی الافئدہ انہا علیہم مقصدت فی عمد ممددہ۔ وہ اللہ تعالیٰ کی سلگائی ہوئی آگ ہوگی جو دلوں پر چڑھتی چلی جائے گی، وہ ان پر ہر طرف سے بند کی ہوئی ہوگی بڑے بڑے ستونوں میں۔